نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم افلا يتدبرون القران ام على قلوب اقفالها. محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قرآن مجید کے حوالے سے بے شمار ایسے گوشے ہیں کہ جو اس بات کے متقاضی ہیں کہ ہم ان پر غور و فکر کریں. ان میں سے ایک بڑا اہم گوشہ ہے نظم قرآن کا. قرآن مجید کی آیات کے درمیان بھی ربط ہے اور قرآن مجید کی صورتوں کے مابین بھی ربط ہے. اس حوالے سے گفتگو کے لیے ہم نے آج ایک نامور مفکر قرآن محترم جناب خلیل الرحمٰن چشتی صاحب کو اپنے اسٹوڈیو میں مدعو کیا ہے، جن کی قرآن مجید کی خدمت کے حوالے سے، خاص طور پر نظم قرآن کے حوالے سے باقاعدہ ایک ضخیم تصنیف بھی موجود ہے، قرآنی صورتوں کا نظم جلی. اور آپ کی ویسے قرآن مجید کے مختلف موضوعات پر یا احادیث کے حوالے سے، عبادات کے حوالے سے، مختلف دینی موضوعات کے حوالے سے کئی کتب شائع بھی ہو چکی ہیں اور کئی کتب زیر طبع بھی ہیں. آج انشاءاللہ ہم ان سے استفادہ کریں گے. محترم جناب خلیل الرحمٰن چشتی صاحب، میں آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے پیس ٹی وی اردو کی دعوت قبول کی اور ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے. ہماری طرف سے آپ کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم خلیل الرحمٰن چشتی صاحب، اس سے پہلے کہ ہم نظم قرآن کے حوالے سے کچھ اپنی گفتگو کا آغاز کریں، میں چاہوں گا کہ آپ ہمارے ناظرین کے سامنے جو بھی کچھ آپ کی علمی کاوشیں ہیں اس حوالے سے تھوڑا سا اپنا تعارف دیجیے. دیکھیے، میں ایک چھوٹا سا حقیر و فقیر طالب علم ہوں. اللہ تعالیٰ نے بس کچھ کام لے لیا ماشاءاللہ، اور اصول حدیث پر میری ایک کتاب حدیث کی اہمیت اور ضرورت، وہ بڑی مقبول ہوئی ماشاءاللہ. اس کے 20-25 ایڈیشن شائع ہوئے. اچھا، سندھی زبان میں بھی ترجمہ ہو گیا، انگریزی میں بھی ہو گیا، ایم اے کے نصاب میں بھی شامل ہو گئی. تو یہ محض اللہ کا کرم ہے، میں اس قابل ہوں نہیں. ٹھیک. اور قرآن مجید کے سلسلے میں بھی یہ کتاب جس کا آپ نے تذکرہ کیا، ہاں جی، یہ بھی آ گئی. تو میں اس قابل ہوں نہیں، ایک معمولی سا حقیر طالب علم ہوں. صحیح. لیکن بہرحال یہ گناہ ہو چکے ہیں، اللہ کی طرف سے فضل ہے آپ پر. اور اس کے علاوہ تھوڑا سا اپنا کوئی جو بھی تعلیمی استعداد ہے اس کے حوالے سے تھوڑا بتائیے گا. دینی تعلیم تو میں نے کوئی باقاعدہ حاصل نہیں کی، ہاں جی، لیکن بڑا شرف حاصل ہے کہ میں بڑے علماء کی صحبت میں رہا ہوں، ہاں جی، اور ان سے ذاتی طور پر بہت ساری چیزیں حاصل کرتا رہا ہوں. صحیح. مولانا عبدالغفار حسن رحمہ اللہ سے، اور ان کے صاحبزادے ڈاکٹر سہیل حسن صاحب سے، ہندوستان کے مشہور عالم مولانا عبدالقدیر اصلاحی سے. اچھا. میں نے نحو اور صرف پڑھی. اچھا. دیوبند کے مشہور مولانا امین خان رضوی سے اصول حدیث اور اصول تفسیر فوز الکبیر یہ پڑھی. اچھا. اسی طرح مدینہ منورہ میں قیام کے زمانے میں حرم میں بیٹھ کر میں نے بہت ساری یعنی علوم القرآن اور تفسیر کی کتابوں کا شیوخ کے ساتھ بیٹھ کر مطالعہ کیا ماشاءاللہ، الحمدللہ. لیکن میری دنیاوی تعلیم ماسٹرز ہے زراعت میں. میری پیدائش حیدرآباد دکن کی ہے، ہاں جی، اور وہاں سے میں نے زراعت میں گریجویشن کیا تھا. ٹھیک. اور پھر امریکہ چلا گیا تھا، تو یونیورسٹی آف کیلیفورنیا ڈیوس سے 1974 میں میں نے زراعت میں ماسٹر کی ڈگری حاصل کی تھی. یعنی جدید اور دینی علوم الحمدللہ اللہ نے آپ کو دونوں سے برابر فرمایا، اور بہرحال یہ خاص اللہ تعالیٰ کا کرم ہے کہ ہمیں اس زمانے میں ایسے ہی اسکالرس کی، مفکرین کی ضرورت ہے کہ جو دونوں علوم قدیم اور جدید ان سے برابر ہوں ماشاءاللہ. محترم چشتی صاحب، اب ہم آ رہے ہیں اپنے آج کے موضوع کی طرف، نظم قرآن. اس کے حوالے سے جو ایک پہلا سوال ذہن میں اٹھتا ہے وہ یہ ہے کہ قرآن مجید کا نزول ایک خاص ترتیب میں ہوا، سورہ الگ کی پہلی 5 آیات کہا جاتا ہے وہ نازل ہوئیں، اور اس کے بعد پھر جو ہے وہ مختلف، لیکن جو ترتیب کتاب یا ترتیب تلاوت ہے اس میں پہلی سورت سورۃ الفاتحہ ہے. تو ذرا ان دونوں ترتیبوں کے حوالے سے ہمارے ناظرین کو آپ تھوڑی سی رہنمائی عنایت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، ایک آدمی قرآن مجید کا
ابتدائی طالب علم ہے, ہاں جی, یا پھر وہ پہلی دفعہ قرآن مجید کو پڑھنا چاہتا ہے, سمجھنا چاہتا ہے, جی, تو میں اس کو یہ مشورہ دوں گا کہ وہ قرآن مجید سے پہلے سیرت النبی سی صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کرے. اچھا, کیونکہ دنیا میں قرآن پہلے نہیں آیا. ٹھیک, دنیا میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں, اور 40 سال کی عمر میں آپ نے اپنے آپ کو نبی کے طور پر پیش کیا. ٹھیک, 13 سال مکے میں اور 10 سال مدینے میں. تو قرآن مجید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ساتھ چلتا ہے. دوسری بات یہ کہ قرآن مجید ایک وقت میں نازل نہیں کیا گیا, ٹھیک, بلکہ تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا. ٹھیک, تو جو آدمی پہلے قرآن سے اسلام کو سمجھنا چاہتا ہے, ہاں جی, تو وہ بھٹکے گا, بھٹکے گا, بلکہ گمراہی کی آخری سرحدوں کو بھی وہ چھو سکتا ہے. اس لیے گھوڑے کے آگے گاڑی کبھی نہیں باندھنا چاہیے, بلکہ گاڑی کے آگے گھوڑا ہونا چاہیے. تو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن مجید دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. اچھا, اور مکہ المکرمہ میں قرآن مجید کی 114 سورتوں میں سے 90 سورتیں نازل ہوئی, اور مدینہ منورہ میں 24 سورتیں نازل ہوئی. ٹھیک, بعض لوگوں کا خیال ہے, جیسا کہ سیوطی وغیرہ نے لکھا ہے اور لوگوں نے بھی لکھا ہے, کہ مکے میں 86 سورتیں نازل ہوئی. ٹھیک, 90 نہیں ہوئی, اور مدینہ منورہ میں 24 نہیں بلکہ 28 ہوئی. ٹھیک, لیکن میری رائے ان علماء کے ساتھ ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ سورۃ الدہر, سورۃ الرعد, جی, سورۃ الرحمن اور سورۃ الزلزال, یہ جو 4 سورتیں ہیں یہ ہرگز مدنی نہیں ہیں, بلکہ یہ مکی سورتیں ہیں. یہ جہاں تک 90 مکی سورتوں کا تعلق ہے, جی, ان کو 4 ادوار میں تقسیم کیا گیا ہے. پہلا دور خفیہ دور ہے, اعلان عام سے پہلے کون سی سورتیں نازل ہوئی. اچھا, دوسرا دور وہ ہے, جی, اعلان عام کے بعد جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوہ صفا پر کھڑے ہو کر اپنی دعوت کا اعلان کرتے ہیں, اس کے بعد کچھ سورتیں نازل ہوئی. یہ سلسلہ چلتا ہے 5 نبوی تک, ہجرت حبشہ تک. اچھا, اور یہ معلوم ہے کہ ہجرت حبشہ 5 نبوی رجب کے مہینے میں ہوئی ہے, اور جس میں 100 لوگوں نے مکے کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر حبشہ کی طرف ہجرت کی تھی. 80 مرد تھے اور 20 خواتین. پھر تیسرا دور ہے, ہاں جی, 5 نبوی سے 10 نبوی تک, یہ دور متوسط کہلاتا ہے. اس میں بہت ساری صورتیں نازل ہوئی ہیں. اور پھر ایک مکے کا آخری دور ہے, آخری 3 سال, 11 نبوی, 12 نبوی, 13 نبوی, اس میں صورتیں نازل ہوئی. اب آ جائیے جہاں تک 24 مدنی صورتوں کا تعلق ہے. اس کا تعین نسبتاً بہت آسان ہے. سب جانتے ہیں کہ سورۃ التغابن مکمل طور پر پہلی ہجری میں نازل ہوئی ہے, اور سورۃ الحج کا بھی کچھ حصہ نازل ہوا ہے. اسی طرح 2 ہجری میں سورۃ البقرہ, سورۃ الطلاق اور سورۃ الصف نازل ہوئی ہے. اچھا, اور جنگ بدر بھی 2 ہجری میں واقع ہوئی, اور اس کا تبصرہ ہم کو سورۃ الانفال میں ملتا ہے. ٹھیک, تو اسی طرح سورۃ آل عمران میں جنگ احد پر تبصرہ ملتا ہے. صحیح, تو اس طرح زمانے کا تعین مدنی صورتوں میں بہت آسان ہے. 4 ہجری میں بنی نذیر کا واقعہ پیش آیا اور سورۃ الحشر نازل ہوئی. 5 میں احزاب ہوئی تو سورۃ الاحزاب نازل ہوئی, اور سورۃ النور 6 ہجری میں, اور 6 ہجری کے آخر میں صلح حدیبیہ ہوئی, اور اس سے واپسی کے سفر میں سورۃ الفتح نازل ہوئی. اور اس طرح سورۃ التوبہ وہ 9 ہجری میں نازل ہوئی, اور سب سے آخر میں اذا جاء نصر اللہ والفتح یہ سورت نازل ہوئی ہے. ٹھیک, اور اس سے پہلے سورۃ البینہ نازل ہوئی ہے. تو قرآن مجید میں سب سے آخر میں نازل ہونے والی مدینہ منورہ کی 2 سورتیں ہیں, البینہ اور النصر. البتہ متفرق آیات شاید ان کے بعد نازل ہوئی ہوں, جیسے مفسرین یہ کہتے ہیں الیوم اکملت لکم دینکم, غالباً یہ قرآن مجید کی سب سے آخر میں نازل ہونے والی آیت. ٹھیک, تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ
سیرت النبی کا علم بہت ضروری ہے. پہلے سیرت النبی کا مطالعہ کیا جائے اور گہرائی سے کیا جائے اور سارے ادوار کو دیکھا جائے. اچھا, بھی ایک روایت ہے ابن دریس کی جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ پہلے یہ نازل ہوئی اور یہ اور یہ اور یہ اور یہ, لیکن سندن بھی پہلے یہ روایت صحیح نہیں ہے. اچھا, اس میں دو جگہ انقطاع پایا جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور ویسے بھی ہم دیکھیں تو بات صحیح نہیں معلوم ہوتی. مثال کے طور پر وہ کہتے ہیں کہ سورۃ العلق کی ابتدائی آیات کے بعد دوسرے نمبر پر سورۃ القلم نازل ہوئی ہے, لیکن سورۃ القلم خود گواہی دے رہی ہے کہ یہ اعلان عام کے بعد نازل ہوئی ہے, کیونکہ اس میں مجنون ہونے کا الزام ابتدائی آیات میں بھی ہے اور آخر میں بھی. تو جس طرح ہم کسی آدمی کے عمر کا تعین اس کے برتھ سرٹیفکیٹ سے کرتے ہیں, لیکن خود اس کے نقوش پیشانی بھی بتا دیتے ہیں کہ اس کی عمر کیا ہے, بالکل اسی طرح ایک طرف تو ہمیں مستند روایات کو دیکھنا پڑے گا اور مستند احادیث کو دیکھنا پڑے گا کہ کون سی سورت کب نازل ہوئی ہے, دوسری طرف خود سورت کی داخلی شہادتوں پر غور کرنا پڑے گا. سورت خود بتا دیتی ہے کہ میں کب نازل ہوئی ہوں. چشتی صاحب, بڑی معلومات افزا گفتگو ہماری چل رہی ہے, ہم ایک چھوٹا سا وقفہ لیں گے, انشاءاللہ گفتگو کو جاری رکھیں گے. محترم ناظرین, چھوٹا سا وقفہ ہے, امید ہے کہ آپ اس قرآن مجید کے نظم کے حوالے سے ہم گفتگو سننے کے لیے ہمارے ساتھ رہیں گے. محترم ناظرین, وقفے کے بعد ایک بار پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نظم قرآن یعنی قرآن مجید کی صورتوں کے مابین ربط اور ایک صورت میں آیات کے مابین ربط, ان اہم باتوں کو سمجھنے کے لیے آج ہم استفادہ کر رہے ہیں محترم جناب خلیل الرحمٰن چشتی صاحب سے. چشتی صاحب, ابھی وقفے سے پہلے آپ ہمیں بتا رہے تھے ترتیب نزولی کے حوالے سے, تو میری درخواست ہے کہ اپنی گفتگو کو آپ جاری رکھیں. دیکھیے, ترتیب نزولوں کے سلسلے میں یہ بات سامنے آ گئی. ہاں, جو قرآن مجید کی 114 سورتیں ہیں اور جس میں سے 90 مکی ہیں اور 24 مدنی ہیں. ٹھیک ہے, لیکن جب ہم کتاب کھولتے ہیں, ہاں جی, تو ایک ابتدائی طالب علم حیرت کی دنیا میں آتا ہے کہ سورۃ الفاتحہ پہلی سورت تو مکی ہے, لیکن اس کے بعد یکے بعد دیگرے چار مدنی سورتیں ہیں. سورۃ البقرہ, آل عمران, سورۃ النساء اور سورۃ المائدہ. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں دو سورتیں ایسی ہیں جو مکی ہیں, سورۃ الانعام اور سورۃ الاعراف. پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں دو سورتیں پھر مدنی ہیں, سورۃ الانفال اور سورۃ التوبہ, اور اس کے بعد پھر مکی سورتوں کا ایک سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. تو کتابی ترتیب میں یہ ہے, مکی سورتیں مدنی سورتیں, مکی سورتیں مدنی سورتیں. بالکل صحیح. اس سے پہلے کہ ہم آگے بڑھیں, یہ دیکھنا بھی ہے کہ یہ قرآن مجید کی تقسیم جو عام طور پر کی گئی ہے پاروں کی صورت میں یا رکوعوں کی صورت میں, تو کیا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے, کیا صحابہ کرام کی طرف سے ہے, یا تابعین کی طرف سے ہے؟ تو معلوم ہوتا ہے کہ یہ بہت بات کی پیداوار ہے. سلف میں پاروں کا وجود نہیں تھا. اچھا. اور رکوعوں کا وجود نہیں تھا. اچھا. یہ بہت بات کی پیداوار ہے. تو من جانب اللہ جو تقسیم ہے وہ 114 سورتیں ہیں. تو یہ جو پاروں کی تقسیم ہے یہ مقداری تقسیم ہے, معیار کے حساب سے نہیں ہے. اور 114 سورتوں کی جو تقسیم ہے وہ توقیفی ہے. اچھا. من جانب اللہ ہے, من جانب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے, اور صحابہ میں سے کاتبین نے اسی ترتیب کے ساتھ لکھا. اچھا. یعنی توقیفی کا مطلب یہ ہے کہ وہ غیر اجتہادی ہے, اور حضرت جبریل خود بتا دیا کرتے تھے کہ اس کو یہاں رکھنا ہے اور اس کو پہلے رکھنا ہے, اس کو بعد میں رکھنا ہے. تو اس میں بھی بہت بڑی حکمت پوشیدہ ہے, اس پر غور کرنے کی بڑی ضرورت ہے. تو ایک نزولی ترتیب ہو گئی اور ایک کتابی ترتیب ہو گئی, اور فہم قرآن کے لیے دونوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اچھا, کیا یہ کوئی ترتیب جو نزولی ہے اس کے حساب سے بھی کوئی مسترد بات کہی ہے کہ پہلے یہ صورت پھر یہ صورت پھر یہ صورت,
جیسے آپ نے ایک روایت کا حوالہ دے رہے تھے کہ اس میں بظاہر تو ایک ترتیب دی گئی ہے لیکن جب سورت کے مضامین پہ غور کرتے ہیں تو محسوس ہوتا ہے کہ یہ بات درست نہیں ہے. دیکھیے, ایک مسلمان کی حیثیت سے میرا یہ عقیدہ ہے کہ ہمیں قرآن مجید کی ہر آیت پر ایمان رکھنا ہے, ٹھیک ہے, اور ہر صحیح اور ثابت شدہ حدیث پر ایمان رکھنا ہے. لیکن اگر وہ روایات غیر مستند ہوں پھر ہمیں خود داخلی شہادتوں پر غور کرنا پڑے گا کہ تاکہ نزول کا تعین ہو جائے. لیکن یہ ساری چیزیں اجتہادی ہیں اور اجتہادی چیزوں میں غلطی کے امکانات موجود رہتے ہیں, اور ایک آدمی اپنے مطالعے کی روشنی میں اپنے دلائل پیش کرتا ہے, اس کی دلیلیں غلط ہو سکتی ہیں, مدلول بھی غلط ہو سکتا ہے. تو اہل علم کے درمیان یہ اختلاف ایک معروف چیز ہے, اس سے گھبرانا نہیں چاہیے. اچھا یہ بتائیے چشتی صاحب کہ آپ نے یہ تو بتا دیا کہ 114 صورتیں نازل ہوئیں اور یہ ترتیب توقیفی ہے, اللہ اس کے رسول کے بتانے پر ہی موقوف ہے, لیکن ایک تقسیم قرآن پاک کی منزلوں میں بھی ہے اور ایک پھر صورتوں کی تقسیم آیات میں ہے, تو ان دونوں تقسیموں کے بارے میں بتائیے کہ ان کے بارے میں کیا. جی, جہاں تک سات حسب کا تعلق ہے, ہاں جی, یہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ یہ چیزیں صحابہ کرام سے ثابت ہیں. اچھا, اسی طرح بعض روایات سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ متوسط قسم کی ہیں, یہ طویل ہیں, یہ درمیانی ہیں. میں یہ کہتا ہوں کہ قرآن مجید جیسے ایک بہت بڑی عالیشان عمارت, ٹھیک, اور اس کے اندر کچھ کمرے چھوٹے ہیں, کچھ اس سے بڑے ہیں اور کچھ اس سے بڑے ہیں, اور بہت بڑے ہال بھی ہیں. جیسے سورۃ البقرہ بہت بڑی سورت ہے, 286 آیات ہیں, 40 رکوع ہیں, تقریباً 2.5 پاروں پر مشتمل ہے, اور سورۃ العصر ہے, 3 آیات پر مشتمل ہے. قرآن مجید اللہ تعالیٰ کا کلام ہے اور 114 سورتوں پر مشتمل ہے. گویا یہ ایک عالیشان عمارت ہے, ہاں جی, جس کے 114 کمرے ہیں. بعض کمرے بہت چھوٹے ہیں, بعض اس سے بڑے ہیں, بعض اس سے بڑے ہیں, اور سورۃ البقرہ 286 آیات پر اور 2.5 پاروں پر 40 رکوعوں پر مشتمل ہے. لیکن ہر جگہ ہر سورت ایک یونٹ ہے, ایک اکائی ہے, اس کی اپنی انفرادی وحدت ہے. ہاں جی, ایک بہت بڑا ہال اگر ہے اس کا اپنا نظم ہے, اچھا, اور ایک بہت چھوٹی سورت ہے, چھوٹا سا کمرہ ہے, اس کا اپنا نظم ہے, ٹھیک. اب اس سلسلے میں ایک بات میں اور بتانا چاہتا ہوں. جیسے مثال کے طور پر آپ اس کمرے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور یہاں صوفے ہیں اور سامنے ٹیبل ہے, آپ فوراً کمرے کے فرنیچر کو دیکھ کر کہہ دیتے ہیں کہ اس کمرے کی غایت کیا ہے. یہ دیوان خانہ ہے, یہ ڈرائنگ روم ہے, دیوانیاں ہیں. اسی طرح ایک کمرے میں اگر کرسیاں ہیں اور ٹیبل ہے اور کھانے کے برتن رکھے ہوئے ہیں, آپ فوراً کہہ دیتے ہیں کہ یہ کھانے کا کمرہ ہے, ڈائننگ روم ہے. قرآن مجید کی صورتوں میں بھی کچھ خاص الفاظ ایسے ہوتے ہیں, کچھ خاص اصطلاحات ایسی ہوتی ہیں, اس کا نظم کچھ ایسا ہوتا ہے, اس کی دروبست کچھ ایسی ہوتی ہے, وہ ایک خاص مضمون کی طرف اور خاص پیغام کی طرف اور ایک خاص مقصد کی طرف اشارہ کرتی ہے. ماشاءاللہ. تو میں قرآن مجید کے طالب علم کو یہ مشورہ دینا چاہوں گا کہ ایک وقت میں ایک ہی سورت کو بار بار پڑھتا جائے. ابتدائی طالب علم ترجمہ پڑھ لے, پھر تفسیر پڑھ لے, لیکن کسی ترجمے اور تفسیر سے مرعوب ہونے کے بجائے اصل الفاظ پر جو عربی زبان کے ہیں, ٹھیک, ان پر غور کرے, بار بار اصل کی طرف جائے. دیکھا یہ گیا ہے کہ لوگ تفسیروں سے مرعوب ہو جاتے ہیں, وہ مفسرین کی شان میں بہت سارے الفاظ استعمال کرتے ہیں, اللہ کی ثنا نہیں کرتے, اللہ کے کلام کی تعریف نہیں کرتے, تفسیر کی تعریف کرتے ہیں. تو یہ ایک خطرناک بات ہوتی ہے. ہاں جی, تو مفسرین ہمارے محسن ہیں, ایک کو پڑھیے, دو کو پڑھیے, تین کو پڑھیے, چار کو پڑھیے, لیکن دوبارہ اصل سے مراجعت کیجیے. قرآن عربی مبین میں نازل ہوا ہے, اصل کے آس پاس رہنے میں ہی ہماری سلامتی اور عافیت ہے. ماشاءاللہ, یعنی آپ نے ایک تو یہ بتایا کہ جو قرآن پاک کی منزلوں کی تقسیم ہے, احزاب, یہ آپ نے فرمایا کہ یہ دور نبی کی ہے, دور صحابہ میں اس کا ثبوت ملتا ہے. اسی طرح سے قرآن پاک
کہ ہر صورت میں جو آیات کی ترتیب ہے یہ بھی دور نبوی ہی سے چلی آ رہی ہے. مزید آپ نے فرمایا کہ ہمیں بہت اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ قرآن مجید پڑھتے ہوئے ہم متن کی جو اہمیت ہے اس پر ہماری خاص توجہ ہو. جو اللہ کے الفاظ ہیں اور جو اللہ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیے ہیں, تو ایسا نہ ہو کہ ہم تفسیر پڑھتے ہوئے مفسر سے متاثر ہو جائیں لیکن جو اصل اللہ کے الفاظ ہیں اس کے حوالے سے ہمیں اتنی زیادہ اس کی جو بھی عظمت ہے اس کا ہم اعتراف اور اس کی تاثیر سمجھنے سے ہم محروم رہیں. اچھا, لیکن آپ نے یہ فرمایا کہ جو پارے اور رکوع ہیں ان کی تقسیم بہرحال دور نبوی میں نہیں تھی, دور تابعین میں بھی نہیں تھی, دور صحابہ یا دور تابعین میں بلکہ بعد میں ہے. تو آخر کیا حکمت تھی کہ 30 پاروں میں تقسیم کر دیا یا بڑی صورتوں کو رکوع میں تقسیم کر دیا؟ کچھ کی حکمت بیان کیا ہے علم نے؟ دیکھیے مجھے تو اس کا علم نہیں, ہاں جی, لیکن ایسا لگتا ہے غالباً, ہاں جی, کہ کسی نے 600 صفحے لے لیا قرآن مجید کے, اچھا, اور 30 حصے میں اس کو تقسیم کر دیا, 20 صفحے کا ایک پارا بنا دیا, 40 صفحے کے بعد اس نے کہا کہ دوسرا پارا ہے, 60 کے بعد کہہ دیا کہ یہ تیسرا پارا ہے. تو یہ ایک مقداری تقسیم ہو سکتا ہے کہ رمضان کے مبارک مہینے میں تراویح کے لیے لوگوں نے اس طرح اس کے 30 ٹکڑے کر دیے ہوں تاکہ مہینے میں قرآن ختم کر دیا جائے, لیکن فہم قرآن میں یہ تقسیم بالکل فائدہ مند نہیں ثابت ہو سکتی. اچھا, جو آدمی قرآن کو سمجھنا چاہتا ہے اللہ کی طرف سے جو تقسیم ہے, ہاں جی, کوانٹیٹیو ہے, جو معیاری ہے, مقداری نہیں ہے, اس کے اوپر وہ دھیان دے اور ایک وقت میں ایک ہی سورت پڑھے. اچھا, بھی ایک اور بات میں بتاؤں آپ کو, آج تو ہمارا وقت پورا ہو رہا ہے لیکن یہ اتنی اہم گفتگو ہے قرآن مجید کے حوالے سے, انشاءاللہ اس کو ہم جاری رکھیں گے. محترم ناظرین, آج ہمیں خلیل الرحمٰن چشتی صاحب کے ذریعے سے قرآن مجید کے بارے میں بڑی اہم باتیں معلوم ہوئیں, خاص طور پر اس کی ترتیب نزولی اور اس کی ترتیب تلاوت یا ترتیب کتابی, اور پھر خاص طور پر یہ پیغام ملا کہ ہمیں ایک وقت میں ایک ہی صورت پر غور و فکر کرنا چاہیے, اور خاص طور پر جو اس کا متن ہے, جو اللہ کے الفاظ ہیں, ان کے بارے میں ہمارا اس پر خاص غور ہو اور ہم ان کی تاثیر, ان کی عظمت کو محسوس کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہم سب کو قرآن مجید سے محبت عطا فرمائے, اسے پڑھنے اور اس پر غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہمارا وقت پورا ہو رہا ہے, اجازت دیجئے, اللہ حافظ.